दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। समीना वक़ार से खबरें सुनिए। पहले अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों से हर मुमकिन ताउन करने के हुकूमती आज़म का इजहार किया है। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर ने कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा में ज़म किए गए क़बायली अज़ला को मुल्क के दीगर हिस्सों के बराबर लाने के लिए ठोस इक़दामात किए गए हैं। वज़ीर दाखिला ने ईद उल अज़हा और मुहर्रम उल हराम के दौरान कोरोना वायरस के खिलाफ हिफाजती इक़दामात पर सख्ती से अमल दरामद करने की ज़रूरत पर जोर दिया है। पंजाब के गवर्नर ने कहा है कि पूरी कौम कोरोना वायरस के खिलाफ जंग में हरावल दस्ते का किरदार अदा करने वाले डॉक्टरों, नर्सों और तिब्बी अमले पर फख्र करती है। भारत में नेशनल कांग्रेस ने बीजेपी की हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाया है कि उसने लद्दाख में भारत और चीन के तनाज़े की हकीकत छुपाने के लिए ज़राए इब्लाग को डराया धमकाया है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हुकूमत के इस आज़म का इजहार किया है कि बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों से हर मुमकिन ताउन किया जाएगा। समाजी राबते की वेबसाइट पर एक पैगाम में उन्होंने कहा कि दुनिया के किसी भी कोने में रहने वाला पाकिस्तानी हुकूमत की जिम्मेदारी है। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक कोरोना वायरस की वबा फूटने के बाद परवाज़ों की मअतली के बायस बैरून मुल्क फंस जाने वाले तकरीबन 2.5 लाख पाकिस्तानियों को तकरीबन 70 ममालिक से वतन वापस लाया गया। वज़ीर आज़म ने कोरोना वायरस से पैदा होने वाली सूरत हाल के बारे में कहा कि मुल्क भर में स्मार्ट लॉकडाउन के पॉलिसी के मस्बत नताइज सामने आए और कोरोना वायरस से मुतासरा मरीजों और अमवात की तादाद में नुमाया कमी आई है। उन्होंने कोरोना वायरस की वबा के बहरान के दौरान बेमिसाल खदमात पर डॉक्टरों और तिब्बी अमले के किरदार का एतराफ़ किया। वज़ीर आज़म ने शजरकारी मुहिम के ज़रिए मुल्क में जंगलात की तादाद बढ़ाने के लिए हुकूमती कोशिशों पर भी इत्मीनान ज़ाहिर किया। मौसमियाती तब्दीली के मुशीर मलिक अमीन असलम और उम्ूर नौजवानान के मोमिन खुसूसी उस्मान डार ने आज इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की। मुलाकात में कौमी अहमियत के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। पंजाब के वज़ीर क़ानून मोहम्मद बशारत राजा ने भी आज इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की। वज़ीर दाखिला एजाज़ अहमद शाह ने ईद उल अज़हा और मुहर्रम उल हराम के दौरान कोरोना वायरस के खिलाफ एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल दरामद की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने आज ननकाना साहब में ज़िलाई हेडक्वार्टर्स हस्पताल में एक पनाहगाह का इफ्तिताह करने के बाद इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि हुकूमत मुहर्रम उल हराम के दौरान एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद यकीनी बनाएगी। वज़ीर दाखिला ने कहा कि अस्पताल के पनाहगाह में मरीज़ों के तीमारदारों को तमाम ज़रूरी सहूलतें फराहम की जाएंगी। उन्होंने कहा कि ननकाना साहब को मिसाली ज़िला बनाया जाएगा। पंजाब के गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा है कि पूरी कौम को डॉक्टरों, नर्सों और मुआविन तिब्बी अमले पर फ़ख्र है जो कोरोना वायरस के खिलाफ हरावल दस्ते के तौर पर साबित कदमी से जंग लड़ रहे हैं। आज यूनिवर्सिटी ऑन हेल्थ साइंसेज लाहौर में एक तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि ईद उल अज़हा के मौके पर मवेशी मंडियों में और मुहर्रम उल हराम के दौरान एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल दरामद करने से इस वबा पर काबू पाने में मदद मिलेगी। 3 चैलेंजेस हैं। मवेशी मंडियों का चैलेंजेस है, ईद उल अज़हा का चैलेंज है और मुहर्रम हराम उस 10 दिनों में भी बहुत बड़ा चैलेंज है। तो अगर हमने अल्लाह के फजल करम से SOPs पे अमल कर लिया, अक्ल से काम लिया, मर्ज को सीरियस समझा के दोबारा आ सकती है, तो फिर इंशाअल्लाह आफ्टर दीज 3 इवेंट हम कह सकेंगे कि हमने पाकिस्तान में कोरोना को शिकस्त दे दी है और बहसीत कौम जो है हम इंशाअल्लाह आगे बढ़ेंगे। इत्तलात और नशरियात के वज़ीर शिबली पंजाब के इत्तलात और सकाफ़त के वज़ीर फ़याज़ुल हसन चौहान ने कहा है कि सियासी और इंतज़ामी निज़ाम को मुस्तहकम बनाना हुकूमत की तरजीह है। आज एक बयान में उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म के इंसदाद कोरोना वायरस इक़दामात के नतीजे में मुल्क में कोरोना के मरीज़ों में कमी आई है। उन्होंने कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ़ पर जोर दिया कि मुल्क से कोरोना वायरस के ख़ात्मे के लिए हुकूमत से ताउन करें। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
ملک میں کرونا وائرس سے صحت یاب افراد کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے اور اب تک 2,05,929 افراد صحت یاب ہو گئے ہیں۔ تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک میں مزید 1,587 افراد میں وائرس کی تشخیص ہوئی ہے، جس کے بعد وائرس سے متاثرہ افراد کی مجموعی تعداد 2,65,083 ہو گئی ہے۔ سندھ میں 1,13,007، پنجاب میں 90,191، خیبر پختونخوا میں 32,086، بلوچستان میں 11,436، اسلام آباد میں 14,599، گلگت بلتستان میں 1,849 اور آزاد کشمیر میں 1,915 مریض ہیں۔ ادھر گزشتہ 24 گھنٹے میں کرونا وائرس سے مزید 31 اموات کے بعد جاں بحق افراد کی مجموعی تعداد 5,599 ہو گئی ہے۔ اس دوران کورونا کے 19,108 ٹیسٹ کیے گئے۔ ملک کے مخصوص ضلعوں میں پولیو سے بچاؤ کی خصوصی مہم شروع ہو گئی ہے، جو 5 روز جاری رہے گی۔ پنجاب میں فیصل آباد کے 44 اور اٹک کے 14 یونین کونسل میں، کراچی میں بلدیہ اورنگی، نارتھ ناظم آباد اور لیاقت آباد سمیت مخصوص علاقوں، خیبر پختونخوا کے ضلع جنوبی وزیرستان اور کوئٹہ کی 10 یونین کونسلز میں انسداد پولیو مہم جاری ہے۔ مہم کے دوران 5 سال تک کے عمر کے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ خیبر پختونخوا حکومت صوبے کے نوجوانوں کو جدید تعلیم کی فراہمی اور انفارمیشن ٹیکنالوجی کی مہارتیں سکھانے کے لیے پرعزم ہے۔ یہ بات انفارمیشن ٹیکنالوجی کے بارے میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے مشیر ضیاء اللہ بنگش نے پشاور سے جاری کیے گئے ایک بیان میں کہی۔ انہوں نے کہا کہ حکومت ہری پور میں ملک کا پہلا ڈیجیٹل سٹی قائم کر رہی ہے، جس سے تقریباً 35,000 افراد کو روزگار ملے گا۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارت مقبوضہ وادی کے باہر سے لائے گئے ہندتوا دہشت گردوں کے ذریعے بڑے پیمانے پر قتل عام کرنے کی منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق گزشتہ 2 ہفتے کے دوران ہندتوا کے 30,000 سے زائد تربیت یافتہ دہشت گرد کشمیر پہنچے ہیں۔ بھارتی فوج روزانہ کی بنیاد پر بسوں اور طیاروں کے ذریعے ہزاروں ہندتوا دہشت گردوں کو مقبوضہ کشمیر پہنچا رہی ہے۔ یہ افراد RSS، VHP، شیو سینا، ہندووانی اور پنو کشمیر میں جیسے ہندوؤں کی دہشت گردی کے گروپوں سے وابستہ ہیں، جنہیں شمشیر زنی، ہتھیار چلانے، جلاؤ گھراؤ اور مار پیٹ کرنے کی تربیت دی گئی۔ بھارت میں حزب اختلاف کی جماعت کانگریس کے رہنما راہل گاندھی نے کہا ہے کہ بھارتیہ جنتا پارٹی منظم جھوٹ بول رہی ہے۔ انہوں نے ایک ٹویٹ میں کہا کہ وہ بھرم جلد ٹوٹ جائے گا اور بھارت کو اس کے وقت اس کی قیمت چکانا پڑے گی۔ راہل گاندھی نے بھارتیہ جنتا پارٹی کی حکومت پر کشمیر مشرقی لداخ میں بھارت چین تنازع کی حقیقت چھپانے کے لیے ذرائع ابلاغ پر پابندیاں لگانے کا الزام لگایا ہے۔ ادھر ایک ویڈیو پیغام میں انہوں نے کہا کہ مودی کا مضبوط شخص کا من گھڑت تشخص بھارت کی سب سے بڑی کمزوری بن گیا ہے۔ انہوں نے چینی آج ہمارے علاقے میں بیٹھے ہیں اور وزیر اعظم مودی سر عام کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہے، جس کا مطلب ہے کہ وہ اپنے تشخص کا دفاع کر رہے ہیں۔ اطلاعات و نشریات کے وزیر شبلی فراز نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا میں ضم ہونے والے قبائلی اضلاع کو ملک کے دوسرے حصوں کے برابر لانے کے لیے مختلف ٹھوس اقدامات کیے گئے ہیں۔ وہ آج ضم شدہ قبائلی علاقوں میں صوبائی اسمبلی کے انتخابات کو 1 سال مکمل ہونے پر اسلام آباد میں نیوز کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ وفاقی وزیر نے کہا کہ عدالتوں کی دائرہ کار کو خیبر پختونخوا سے ضم اضلاع تک توسیع دینے سے عوام کو انصاف کی آسانی فراہمی ممکن ہوگی۔ ہماری حکومت میں اور خاص طور پہ پرائم منسٹر صاحب کا ایک خاص تعلق ہے، ایک دلی تعلق ہے ٹرائبل ایریاز کے ساتھ۔ وہ جب اپنے سیاست کے شروع کے دنوں میں بھی ایز اسپورٹس مین بھی تو وہ ادھر اکثر جاتے رہتے تھے، تو انہوں نے اس چیز کو بڑی توجہ دی اور یہ طے پایا کہ 25ویں ترمیم کے تحت ان کو ضم کیا جائے پاکستان کے خیبر پختونخوا کے ساتھ۔ اس ضم کرنے کا مقصد یہ تھا کہ وہی فیسلٹیز، وہی حقوق ان کو بھی ملیں جو کہ پہلے ان کو نہیں ملتے تھے۔ سینیٹر شبلی فراز نے کہا کہ ضم شدہ قبائلی علاقوں کے لیے 100 ارب روپے کی تاریخی فنڈز کا اعلان کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نے صحت انصاف کارڈ پروگرام متعارف کرایا، جس کے تحت ضم شدہ قبائلی علاقوں کے عوام کو صحت کی سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں۔ نائجیریا میں ڈاکوؤں کے ایک گروہ کی جانب سے گھات لگا کر حملے میں 23 فوجی ہلاک ہو گئے ہیں۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق صوبہ کاتسینا کے ضلع جبایا میں فوجیوں پر حملہ اس وقت ہوا جب وہ ایک جنگل سے گزر رہے تھے۔
اور اب موسم کی صورتحال کے لیے محکمہ موسمیات کے نمائندے کی رپورٹ۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران اسلام آباد، پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، بلوچستان، گلگت بلتستان اور زیریں سندھ میں بارش ہوئی۔ سب سے زیادہ بارش حافظ آباد میں 92 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ سب سے زیادہ درجہ حرارت نوکنڈی اور دربندین میں 44 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران خیبر پختونخوا، اسلام آباد، پنجاب، مشرقی بلوچستان، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کے علاقوں، جموں، سری نگر، بارامولہ، شوپیاں اور اننت ناگ میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش، جبکہ چند مقامات پر موسلادھار بارش کی بھی توقع۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔